حاضر گرامی، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ نعت پاک پڑھنے کی سعادت میرے حصے میں آئی، میں بہت شکر گزار ہوں ڈاکٹر جلیل الرحمان صاحب کا۔ نعت پاک کے چند شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں، مطلب بطور خاص سوات ہو پائے ارشاد۔ میری آنکھیں ہیں طلبگار مدینے والے، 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 دیکھ لوں آپ کا دربار مدینے والے، دیکھ لوں آپ کا دربار مدینے والے، میری آنکھیں ہیں طلبگار مدینے والے۔ اور نعت پاک کا یہ شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے، ارشاد۔ میری آنکھیں ہیں طلبگار مدینے والے، آپ کا ذکر میں کرتا ہوں جب اپنے گھر میں، آپ کا ذکر میں کرتا ہوں جب اپنے گھر میں، آپ کا ذکر میں کرتا ہوں جب اپنے گھر میں، جھومتے ہیں در و دیوار مدینے والے، جھومتے ہیں در و دیوار مدینے والے، آپ کا ذکر میں کرتا ہوں جب اپنے گھر میں، جھومتے ہیں در و دیوار مدینے والے۔ اور نعت پاک کا یہ شعر بھی بطور خاص سماعت فرمائے، اور آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ واقعی ایسا چاہتے ہیں جو میں شعر پڑھ رہا ہوں، اگر آپ کے دل کی تمنا یہی ہے تو میری آواز میں آواز ملائیں۔ پیش کرتا ہوں شعر، ملاحظہ فرمائیں۔ خواب تو روز ہی آتے ہیں میری آنکھوں میں، خواب تو روز ہی آتے ہیں میری آنکھوں میں، خواب تو روز ہی آتے ہیں میری آنکھوں میں، ہو کبھی آپ کا دیدار مدینے والے، ہو کبھی آپ کا دیدار مدینے والے، خواب تو روز ہی آتے ہیں میری آنکھوں میں، ہو کبھی آپ کا دیدار مدینے والے، ہو کبھی آپ کا دیدار مدینے والے۔ اور اس نعت پاک کا یا آخری شعر آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ میری آنکھیں ہیں طلبگار مدینے والے، حشر کی دھوپ میں کملی میں چھپائیں گے ہمیں، حشر کی دھوپ میں کملی میں چھپائیں گے ہمیں، حشر کی دھوپ میں کملی میں چھپائیں گے ہمیں، حشر کی دھوپ میں کملی میں چھپائیں گے ہمیں، ہے دیالو میرے سرکار مدینے والے، ہے دیالو میرے سرکار مدینے والے، چاند کا نور ستاروں کی ضیا شاہد ہے۔ نعت پاک کا مقطع
سماعت کریں. چاند کا نور ستاروں کی ضیا شاہد ہے, چاند کا نور ستاروں کی ضیا شاہد ہے, آپ ہیں منبع انوار مدینے والے, آپ ہیں منبع انوار مدینے والے, میری آنکھیں ہیں طلبگار مدینے والے, دیکھ لوں آپ کا دربار مدینے والے, آپ کا ذکر میں کرتا ہوں جب اپنے گھر میں, جھومتے ہیں در و دیوار مدینے والے, جھومتے ہیں در و دیوار مدینے والے, میری آنکھیں ہیں طلبگار مدینے والے.